آج کا سوال سورہ المائدہ کی آیت نمبر 101 سے 108 کے مطابق ہم پر سب سے پہلا کس کا حق ہے؟ آپشنز ہیں: اے ہمارے گھر والوں کا، بی ہمارے قوم کے لوگوں کا، سی ہمارے اپنے نفس کا، ڈی اپنی ماں کا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ المائدہ کی آیت نمبر 94 سے 100 کی روشنی میں اگر کوئی برائی کثرت کے ساتھ عام ہو جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے، اس لیے ہمیں اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔